नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि रज़ा ख़ानियत की बुनियाद झूठ, मकर व फ़रेब और उलमा देवबंद पर गलत इल्ज़ामात ही है। और हम ये कहते हैं और कहते रहेंगे, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहाबी दूर हो, हम रसूलुल्लाह के, जन्नत रसूलुल्लाह की। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं फिर आपके सामने एक नए वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ और ये वीडियो उस पालंबी पाखंडी के रद में है कि जो ये कहता है कि बरेलवी उलमाए अहले देवबंद पर, यानी देवबंदियों पर, नजदियों पर, वहाबियों पर झूठ और गलत के फतवे लगाते हैं। यानी वो जो भी फतवे लगाते हैं, जो भी बात कहते हैं, जो भी उनके अक़ीदा को बयान करते हैं, वो सब झूठ है। तो आइए ज़रा देखते हैं कि इस पालंबी पाखंडी की किताबों में है या नहीं है। देखिए आज की इस वीडियो में। पहले आप लोग उसकी इस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद फिर उसके इस वीडियो का जवाब देते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि रज़ा ख़ानियत की बुनियाद झूठ, मकर व फ़रेब और उलमाए देवबंद पर गलत इल्ज़ामात ही है। जिस दिन उलमाए देवबंद पर ये इल्ज़ाम लगाना बंद कर देंगे, उसी दिन रज़ा ख़ानियत की दुकान बंद हो जाएगी, इन्हें कोई पूछने वाला भी नहीं मिलेगा। लेकिन चूँकि ये चाहते हैं कि किसी तरीके से हमारी रोटी चलती रहे, हमारा पेट भरता रहे, इसलिए वो उलमाए देवबंद के ख़िलाफ़ बोलते हैं और उलमाए देवबंद की किताबों की इबारतों का गलत मतलब बयान कर पब्लिक के सामने लाते हैं और पब्लिक को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश। तो आइए सबसे पहले इसी के हकीमुल उम्मत, इसके सबसे बड़े पीर मौलाना अशरफ अली थानवी की किताब हिफ्ज़ुल ईमान को देखते हैं। तो देखिए, इस हिफ्ज़ुल ईमान के अंदर अक़ीदा बयान किया गया है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इल्म बच्चों, पागलों, जानवरों या उनके बराबर है। माज़ल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। अब आइए उन्हीं की जमात के एक मौलाना मारूफ़ खलील अहमद की किताब देखते हैं, बराहीन क़ातिया। इसमें देखिए इन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में कितनी गुस्ताखी की है। कि मौलाना खलील अहमद लिखता है अपनी किताब बराहीन क़ातिया में कि शैतान और मलकुल मौत का इल्म हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म से ज़्यादा है। माज़ल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। और यही खलील अहमद अपनी किताब बराहीन क़ातिया, इसी किताब में लिखता है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, यानी हुज़ूर को उर्दू बोलना मदरसा देवबंद से आया। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। अबे पाखंडी, इम्तियाज़ पालंबी, ज़रा इन किताबों को देखना, ज़रा अपने इन मुसन्निफ़, अपने इन उलमा को देखना कि इन्होंने हुज़ूर की शान में किस तरीके से गुस्ताखियाँ की हैं। अब मौलवी इस्माइल देहलवी की किताब तक़बीतुल ईमान, इसको ज़रा देखिए। इसमें अक़ीदा बयान किया गया है हर छोटा बड़ा मखलूक, नबी और गैर नबी, अल्लाह की शान के आगे चमार से भी ज़्यादा ज़लील हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह। और इसी मौलवी की किताब सिरात मुस्तक़ीम, यानी इस्माइल देहलवी की, इस किताब में देखिए इसने किस कदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। ये पालंबी पाखंडी कहता है कि रज़ा ख़ानियत झूठ बोलते हैं, हम पे गलत अक़ीदे का फतवा लगाते हैं, हम पे झूठ और मकर व फ़रेब के फतवे लगाते हैं। अबे अंधे देखना अपने इस मौलवी को, इस्माइल देहलवी ने अपनी सिरात मुस्तक़ीम में क्या लिखा है, किस कदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। लिखता है कि नमाज में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़याल लाना अपने गधे और बैल के ख़याल में डूब जाने से बदतर है। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। यानी हुज़ूर का नमाज में ख़याल लाना, इसका मौलवी लिखता है कि तुम उसकी बजाय अपने गधे और बैल के ख़याल से ज़्यादा बदतर है, यानी उनसे ज़्यादा बुरा ख़याल है। माज़ल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। और ये पाखंडी कहता है कि रज़ा ख़ानियत झूठ बोलते हैं, ये बरेलवी वाले झूठ बोलते हैं। हम झूठ नहीं बोलते हैं, हम वो बातें बताते हैं जो तुम्हारे मौलवियों ने, तुम्हारे पीरों ने तुम्हारी किताबों में लिख रखा है। तुम्हारी किताब, तुम्हारा मौलवी खलील अहमद लिखता है अपनी किताब बराहीन क़ातिया में कि माज़ल्लाह खुदा भी झूठ बोल सकता है। हमें जब तुम खुदा की तरफ निस्बत झूठ की कर सकते हो तो फिर हम सुन्नी बरेलवी क्या चीज़ हैं। जब हम इनके यही अक़ीदे को,
ان کی یہی عبارتوں کو لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، لوگوں کو بتاتے ہیں، تب یہ کہتے ہیں کہ یہ غلط اس سے عبارت نکال رہے ہیں، یہ غلط مطلب نکال رہے ہیں، یہ غلط عقیدہ بیان کر رہے ہیں، یہ جھوٹ بیان کر رہے ہیں۔ ایسا علماء دیوبند نے نہیں لکھا۔ ابھی لکھا نہیں ہے تو یہ دیکھو نا اپنی کتابوں میں۔ ان پاخنڈیوں سے بہتر تو وہ جانور ہے جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بے ادبی کرنے سے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بے ادبی سے ڈرتا ہے۔ آئیے میں آپ کے لیے ایک حدیث سناتا ہوں کہ ایک جانور بھی کس طریقے سے، کس قدر نبی کی شان میں گستاخی ہونے سے ڈرتا ہے، لیکن یہ پاخنڈی، یہ ان کے مولوی نے نبی کی شان میں، اللہ کی شان میں، اولیاء کی شان میں اتنی گستاخیاں لکھی ہیں کہ جس کا کوئی جواب نہیں۔ آئیے میں آپ کے لیے روایت سناتا ہوں، اور پہلے حوالہ سن لیجئے، پھر اس کے بعد میں کہیں کہ یہ پتہ نہیں کہاں سے پڑھ دی کہاں سے نہیں پڑھ دی روایت۔ مسند احمد بن حنبل کے اندر موجود ہے، مسند ابو یعلا کے اندر موجود ہے، اور اس کے علاوہ امام طحاوی نے شرح مانی الآثار کے اندر اسے نقل کیا ہے، اور اس کے علاوہ امام بہقی نے دلال النبوہ کے اندر اس کو ذکر کیا ہے، اور اس کے علاوہ علامہ عبد البر نے فی التمہید کے اندر اس عبارت کو، اس حدیث کو نقل کیا ہے، اور اس کے علاوہ علامہ حاشمی نے مجمع الزوائد کے اندر اس حدیث پاک کو نقل کیا ہے۔ آئیے وہ حدیث پاک کیا ہے کہ ایک جانور بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے سے بچتا ہے۔ ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت کان لآل رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وحش۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اہل بیت اطہار کے لیے ایک جنگلی بیل تھا، یعنی ان کے لیے کیا تھا؟ جنگلی جانور تھا، جنگلی بیل تھا۔ فرماتی ہیں فَإِذَا خَرَجَ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم باہر تشریف لے جاتے تھے، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے جاتے تھے، لعبا واشتد واقبل وادبر۔ فرماتی ہیں کہ جب اللہ کے نبی باہر تشریف لے جاتے، باہر تشریف لاتے تھے، تو وہ جو جنگلی بیل تھا نبی کی آل کے لیے، اہل بیت اطہار کے لیے، اور جب اس کی نظر نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر پڑتی تھی، یعنی جب وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیتا تھا تو کیا کرتا تھا؟ آئیے روایت سنیے۔ واشتد واقبل وادبر، تو وہ خوشی کے مارے واشتد وجد کرتا تھا، یعنی کبھی آگے بڑھتا، کبھی پیچھے ہٹتا، کبھی پھر آگے بڑھتا، کبھی پھر پیچھے ہٹتا۔ اللہ اکبر، ایک خوشی میں، یعنی نبی کو دیکھنے کی خوشی میں، یعنی گویا کہ وہ یہ کہتا ہو کہ جیسے ہو نہیں سکتا کوئی بھی خدا جیسا، ارے ویسے ہی نہیں کوئی میرے مصطفیٰ جیسا۔ یعنی وہ بیل جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیتا تھا تو کبھی آگے بڑھتا تھا، کبھی پیچھے ہٹتا تھا، کبھی دائیں جاتا تھا، کبھی بائیں جاتا تھا، یعنی وہ خوشی میں اچھلتا کودتا تھا نبی کو دیکھ کر، یعنی حضور کو جب دیکھ لیتا تھا تو وہ ایسا وجد کرتے ہوئے کبھی آگے کبھی پیچھے ہٹتا تھا۔ اب آگے روایت سنیے۔ فَإِذَا أَحَسَّ بِرَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم قد دخل رفض فلم یترمرم ما دام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی البیت۔ اب پاخنڈی، اب اس روایت کو دیکھ کہ حضرت عائشہ کیا فرماتی ہیں، یعنی جب وہ بیل نبی کو دیکھ لیتا تھا، آتے ہوئے دیکھ لیتا تھا، تو خوشی میں کبھی آگے بڑھتا کبھی پیچھے ہٹتا، لیکن فَإِذَا أَحَسَّ بِرَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم فِي الْبَيْتِ، اور جب وہ یہ محسوس کر لیتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرما ہیں، اللہ کے نبی اندر اپنے گھر مبارک میں ہیں، اپنے گھر میں تشریف فرما ہیں، تو کیا کہتی ہیں حضرت عائشہ؟ فلم یترمرم،
تو بالکل سکون سے بیٹھ جاتا تھا، بالکل سکون سے بیٹھ جاتا تھا، نہ چیختا تھا، نہ چلاتا تھا، نہ دوڑتا تھا، نہ آگے ہٹتا نہ پیچھے ہٹتا، بلکہ سکون کے ساتھ بیٹھ جاتا تھا۔ کب؟ فَإِذَا أَحَسَّ بِرَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، جب وہ یہ محسوس کر لیتا تھا، یہ گمان کر لیتا تھا کہ اللہ کے نبی اندر تشریف فرما ہے۔ کیوں؟ آگے فرماتی ہیں کراہیت ان یؤذیہ، کہ کہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بے ادبی نہ ہو جائے، کہیں میرے آقا کی شان میں کوئی گستاخی نہ ہو جائے، کہیں میرے آقا کی شان میں بے ادبی نہ ہو جائے۔ ابے پالمبی پاخنڈی، ذرا اس بیل سے سبق لے، اس جانور سے سبق لے، یہ جانور تمہاری نسل سے بھی افضل ہے، یہ جانور تمہارے مولویوں سے بھی افضل ہے، کہ جنہوں نے معاذ اللہ حضور کے علم کو شیطان اور ملک الموت کے علم سے کم بتایا ہے، کہ جنہوں نے اللہ کے مقام کے آگے حضور کے مقام کو معاذ اللہ چمار سے زیادہ ذلیل بتایا۔ استغفر اللہ۔ ابے پاخنڈی، ذرا اس بیل سے سبق لے کہ جو بیل نبی کی شان میں گستاخی کرنے سے اتنا ڈر رہا ہو، نبی کی شان میں بے ادبی کرنے سے اتنا ڈر رہا ہو۔ اور ہم یہ کہتے ہیں اور کہتے رہیں گے، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی۔